آہو ہزار روپیہ لالی رکھو یار آواز بند کر دے ٹائم تھوڑا ہے ہوں بھائی اے بچے کی آواز لا دے ایک بھائی ادھر آ میرا بہ گیا ادھر بہ بھائی اٹھنے کے برابر کرا دینا بولے لائی آواز بولے دی بولے دی مالی دی پہلے ان کو ٹینشن نہ لینا مالی فرید نہیں دکھانا رکھا اپنے بچوں سے ہوئی تو نہیں کچھ کتنے ویڈیو بنا رہے ہیں Thank you.
سارا شوٹ کر لیتا ساجی ادھر ہو گیا ویکھے ہی نہیں صاحب اینو 150 روپے دینا بچے نو پوچھتی ادھر لا لا اٹھ باہر کٹ دے بچے باہر کٹو جام رکھ لے کتنے